देखें, सबके सामने है जो पंजाब असेंबली में हुआ। कभी मरियम नवाज साहिबा जब पंजाब असेंबली में आती हैं, सहाफियों को ऐसा एक्सेस होता है सही। क्या? ऐसे धक्के लगते हुए आपने कभी देखे? ऐसे सवालात कभी पूछते हुए आपने देखे? किसी सहाफी ने पूछा कि आपकी शुगर मिलों से कैसे चीनी एक्सपोर्ट हो रही है, आपके कजन की शुगर मिल से? वो तो एक्सेस ही नहीं होता। तो देखें, दो खत बड़े इंपॉर्टेंट हैं और ये हमारी तारीख में याद रखे जाएंगे। इसको बड़ा लाइटली लोग ले रहे हैं। देखें, जो रियासतें होती हैं वो चालाकियों से और कार्रवाइयों से नहीं चलती, वो बुर्दबारी से और स्टेट्समैनशिप से चलती हैं। एक स्पीकर का आज का खत जिसमें उन्होंने गिला शिकवा किया, और उससे पहले सोहेल आफरीदी का खत। यहाँ पे जो पंजाब हुकूमत का जो कंडक्ट था वो सबके सामने। अब उस पे आप तौजियात पेश करते रहे, जो मर्जी करते रहे। ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से आप दूसरे सूबे के वज़ीर आला को ड्रग माफिया कह रहे हैं, उनके वुजरा से आप खड़े करके लोग पूछवा रहे हैं कि भाई तुम चर्च साथ लेके आए हो। और दूसरी जो लोग निकलने की बात है, मेरे ख्याल में अचानक हम लोग पाकिस्तान से उठते हैं और अपनी बहस को हम स्कैंडिनेविया में लेके चलते हैं। क्या सोहेल आफरीदी नॉर्वे में उठा है और अचानक जो है वो स्वीडन पहुंचा है? आपको नहीं पता कि गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और लीडरान को, ये मुझे रिपीट करने दें, तकरीबन 4000 साल सजाएं हो चुकी हैं अब तक। 4000 साल तकरीबन, उसमें 800 साल की तो तकरीबन जो है फौजी अदालतों से सजाएं हो चुकी हैं। कई हजार FIRs हो चुकी हैं। किसी को भी उठा के किसी भी केस में डाल दिया जाता है, बंदे का पता ही नहीं चलता। तो आप इस माहौल के अंदर अगर आप किसी और पार्टी के साथ 3 साल उसको ऐसे क्रश करें, फिर मैं देखता हूं कि कितने बंदे उनके बाहर निकलते हैं। अच्छा, अतर साहब ये नमाजें पढ़ा रहे थे जिनको सजाएं हुई हैं? नहीं, तो मैं नहीं, क्या कोई नेकी का काम कर रहे थे, कोई अमर बिल मारूफ और नही मुनकर कर रहे थे? ये हमलावर थे रियासती इदारों के ऊपर। मैं बात कंप्लीट कर लूं, उसके बाद आप जरूर बोलिएगा। मसला ये है कि क्या नवाज शरीफ साहब उस वक्त नमाज पढ़ा रहे थे जब रहमत हुसैन जाफरी किले में भी गए थे, कराची में बख्तर गाड़ी में बंद भी हुए थे, उम्र कैद की सजा भी सुनी थी उन्होंने? सुन लेना प्लीज। रहमत हुसैन जाफरी ने जब इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में उनको सजा दी थी त्यारा साजिश केस में, उस वक्त भी कम से कम उनकी शक्ल तो हमें नजर आ जाती थी। आज तो 2 साल से खान साहब की शक्ल ही नजर नहीं आई। कौन सी अदालत में आप उसको पेश करते हैं? जब मियां साहब के ऊपर वो त्यारा साजिश केस चल रहा था, कम से कम हम उनकी तस्वीर तो रोज देख लेते थे ना, अखबार में छप जाती थी, रिपोर्टिंग होती थी। अभी तो देखें, आपको तस्वीर नजर नहीं आ रही, किसी अदालत में पेश नहीं किया जा रहा। उनकी बेगम को भी सजा दे दी। ऐसा खुदा ना खास्ता अगर किसी और जमात के साथ होता तो 20 साल तक आपको कोई बंदा नजर ना आता। अतर साहब, ये सारे के बावजूद अभी भी वो रेलेवेंट हैं, अभी भी अवाम है उनके साथ है, बाहर भी निकलती है। अगर आपको डर हो, मुझे डर हो कि आ जाइए, हम आएंगे और पर्चा हो जाएगा, मैं यकीन से कहता हूं हम चारों में से कोई भी इस प्रोग्राम में नहीं आएगा। आपके घर के बाहर खड़ा हो ना 2 पुलिस वाले, मैं देखता हूं कैसे आप लोग निकलते हैं। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। असल जो नहीं मंसूर साहब, मैं आपसे सवाल कर रहा हूं। असल बहस ये है कि जो आइन और कानून को रौंदा जा रहा है, बिल्कुल ठीक है, किसी भी दौर में रौंदा जाए, जो लोगों के हकूक को रौंदा जा रहा है, क्या वो मुनासिब है? कि अक़वाम मुत्तहिदा भी कह रहा है कि भाई तुम लोगों ने तो अदालतें ही खत्म कर दी हैं। ठीक है असद साहब, लेकिन द पॉइंट जो मलिक साहब कह रहे थे उसको भी प्लीज आप जवाब दे दीजिए, फिर मैं आगे चलता हूं कि जो लोग जिनके बारे में आपने कहा उन्हें सजाएं हुई हैं, वो कुछ ना कुछ कर रहे थे, उन्होंने कानून की वो कह रहे खिलाफ वर्जी की थी तो सजाएं हुई है ना जी। मतलब क्या जरताज गुल फैसलाबाद में थी? मंसूर साहब आप खुद मुझे बताएं। उमर अयूब साहब फैसलाबाद में थे? क्या आप मुझे खुद बताएं, क्या वो कौन सा पुलिस वाला था जो टेबल के नीचे घुस के जमान पार की साजिश देख रहा था? क्या ऐसे सजाएं दी जाती हैं? क्या ऐसे अदालती अमल होता है? हाँ, अगर कोई मुलविस है उसको जरूर सजा दी जाए, लेकिन जैसे थोक के हिसाब से सजाएं दी जा रही हैं। यास्मीन राशिद इधर भी थी, यास्मीन राशिद उधर भी थी, वो हर मुकदमे में उनको सजा हो रही है। तो देखें, जो अमल चल रहा है वो हमारे सामने है। बाकी अगर कोई मुलविस है तो जरूर आप उसको सजाएं दें। मलिक साहब, इसके अंदर आपको सियासत नजर नहीं आती। सर, उनका असल मेरे ख्याल में जो नुकता है ना वो ये है कि एटमॉस्फेयर आपने इस किस्म का बना दिया है, 2 चीजें सजाओं के हवाले से लोगों में डर इस किस्म का क्रिएट कर दिया है, और उसके बाद उनको ये कहना कि जनाब आप जो है वो बाहर निकले हैं और आप लोग नहीं आए, लिबर्टी चौक पे इकट्ठे नहीं हुए, ये ज्यादती है। पहले एटमॉस्फेयर डेमोक्रेटिक एटमॉस्फेयर, ये मतलब राय भी उसी तरफ। देखिए, सवाल ये है कि ये जो आइन और कानून की बात अक्सर की जाती है, कौन सा आइन? वो आइन जो इमरान खान साहब को पसंद है, वो आइन जो मियां नवाज शरीफ को अच्छा लगता है, वो आइन जनाब जो जनरल परवेज मुशर्रफ को अच्छा लगता था, वो आइन जो आज शहबाज शरीफ साहब को अच्छा लगता है। ये आइन को हमने बना दिया एक मजाक। बिल्कुल मसला ये है कि उस वक्त आइन कहाँ था जब इमरान खान साहब कहा करते थे जनाब कि मैं जाके जेल में से ये उतरवा दूंगा AC? आइन नहीं था उस वक्त। आइन कहाँ पे था जब इमरान खान साहब कहा करते थे फरा गोगी जो है इसने बिजनेस से पैसे कमाए, तुम कौन होते इससे तहकीकात करने वाले?
اس کی کرپشن پہ بات کرنے والے. ٹھیک. اس وقت آئین کہاں پہ تھا جب عمران خان صاحب کرتے تھے مجھے صبح مفتاح اسماعیل جیل میں چلے. لیکن ملک صاحب جب یہ جو آپ تعویلیں دے رہے ہیں جو کہ جی عمران خان, چلے میں ایک منٹ کے لیے آپ کے ساتھ اس آرگومنٹ میں کھڑا ہوتا ہوں کہ جی عمران خان صاحب نے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا کے رکھ دی. ایگریڈ, بالکل ٹھیک. چلے میں اور آپ اس بات پہ کھڑے ہو گئے, بالکل ٹھیک ہے. اور اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے آئین کو توڑا. سن لیں, انہوں نے آئین کو توڑا. ناؤ کیونکہ انہوں نے آئین کو توڑا اس لیے اب ان کا بھی جو احتساب ہوگا وہ آئین کو توڑ کے ہوگا. گزارش یہ ہے, قانون کو توڑ کے ہوگا. میں دو چیزیں آپ سے عرض کروں. یا تو ہم اخلاقیات کے اس بڑے اس اعلیٰ رتبے پہ ہماری سیاست تو ہم نے نہیں لے کے جانا, نہیں ہے ہماری اخلاقیات کے اعلیٰ درجے پہ ہم نے نہیں. بطور صحافی سے جب ہم کامنٹ کرتے ہیں ہمیں تو کم از کم اخلاقیات کے اعلیٰ درجے پہ جا کے کھڑا ہونا ہے. اگر وہ اخلاقیات کا درجہ عمران خان کے لیے ہے تو وہی اخلاقیات کا درجہ ملک کے ہر وزیر اعظم اور موجودہ چیف جسٹس کے لیے ہونا. میں آپ کے سامنے تاریخ کے حقائق رکھ رہا ہوں جو تلخ بھی ہیں. میرے بس میں ہو اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ آپ نے فیصلہ کیا کرنا ہے, میں کہوں عمران خان صاحب یہاں آئیں بیٹھ کے, آپ قرآن پہ حلف دیں گے, آپ اس ملک میں انتشار نہیں پھیلائیں گے, آپ آئین نہیں توڑیں گے. میاں نواز شریف صاحب آپ بھی آئیے, آج جناب شہباز صاحب آپ بھی آئیے, زرداری صاحب آپ بھی آئیے, اور آپ کرپشن بھی نہیں کریں گے, جھوٹے وعدے بھی نہیں کریں گے, قوم کو ایموشنز میں بلیک میل بھی نہیں کریں گے, اور اس کے بعد سیاست کریں. میرے بس میں تو یہ ہو نا خان صاحب کو صبح نکال دیں. سوال یہ ہے کہ جو قوم کے ایموشنز کے ساتھ کھیلا جاتا ہے اس کے اوپر کتنا عمل درآمد کیا جاتا ہے. محض نعرے منشور محض مذاق بن گیا ہوا ہے, لوگوں کو ورغلایا جاتا ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. یہی بات جو ابھی اصل سوال یہ ہے کہ جو عطر صاحب جو ذکر کر رہے تھے یہ جو 4000 سال کی سزائیں ہیں, آپ کا دل نہیں, آپ نے انٹرپٹ کیا تھا, آپ کا دل مطمئن ہے کہ وہ سزائیں صحیح ہیں. میں اسی میں آپ کو بتاتا ہوں. سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک پولیٹیکل لیڈر تھے, ٹھیک ہے, عدم اعتماد کے ذریعے وہ فارغ ہوئے, ٹھیک ہے. آج تک اس بات کو نہیں مانتے جی عدم اعتماد ہوا ہمارے خلاف, وہ جی سازش ہو گئی. بھائی لوگوں نے ووٹ ڈالے اور کسی نے کسی کو کہہ کے ڈلوا لیے, کسی نے اپروچ کر کے ڈلوا لیا, کسی نے جیسے بھی ڈلوایا, آپ کے اراکین اسمبلی نے آپ کو ہٹایا. ٹھیک ہے. آپ اقتدار سے نکلنے کے بعد آپ نے اس ملک میں کارکنوں کی اور نوجوانوں کی ذہن سازی کی. ذہن سازی کیا کی کہ آپ نے سیاست کی ایسی تیسی کرنی, ٹھیک ہے, آپ نے افواج پاکستان کے خلاف مہم چلانی, ٹھیک ہے, آپ نے فوج کے سپر سالار کو ٹارگٹ کرنا ہے. اور یہ ایک نہیں, میں 10 مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں جو ہمارے سامنے بیٹھ کے ان کے لیڈر کہا کرتے تھے کہ جناب اب ہم رائیوڈ کا محل بھی اکھاڑ کے پھینکیں گے. میرا دوبارہ گزارش وہی ہے سر, یہ آپ جو چارٹ شیٹ بنا رہے ہیں, دو چیزیں, میرا صرف اعتراض اس بات کے اوپر ہے کہ اس چارٹ شیٹ کو ایپلیکیبل بنانے کے لیے طریقہ کار قانونی ہونا چاہیے. یہ کہہ رہا ہوں جو لیڈر یہ کہہ رہے تھے اس وقت ہم جی ایچ کیو جائیں گے, جو لیڈر اس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے کینٹ کی حدود توڑ دی ہیں, جو کہتے تھے کہ آج ہم نے کینٹ فتح کر لیا ہے, جو کہتے تھے یہ جو ریڈ لائن بنی پھرتی تھی اس ملک کی فوج, ہم نے اس ساری ریڈ لائن کو جو ہے تباہ برباد کر دی, وہ سارے اس کے ملزم ہیں. اگر وہ وہاں بیٹھے تھے یا نہیں بیٹھے تھے. دیکھیں اس 9 مئی میں کون کون سزا یافتہ ہوں گے, ذہن سازی کرنے والے, لوگوں کو ورغلانے والے, موقع پہ جا کے ایکشن لینے والے, سارے سزا بار ہیں. یا تو پی ٹی آئی اس بات کو مانے کہ ہاں ہم نے غلط کیا. عمران خان صاحب نے خود کہا ہوا ہے کہ لوگ میرے کہاں جاتے اگر وہاں نہ جاتے تو بھائی اسی ذہن سازی میں عمران خان صاحب کو سزا ہو سکتی ہے, آپ اسی پلاننگ اور منصوبہ بندی میں سزا ہو سکتی ہے. آپ ایگری کرتے ہیں کہ جو سزائیں ہو رہی ہیں وہ قانون کے مطابق ہو رہی ہیں؟ موسٹلی وہ لوگوں کو سزائیں ہو رہی ہیں جو یا انوالو تھے یا لوگوں کو بھڑکانے میں شریک تھے. قانونی طریقے سے ہو رہی ہیں, دیکھیں نا عدالتوں سے ہو رہی ہیں, انصاف کے جو اصول ہیں اس کے مطابق. سر عدالتوں سے ہو رہی ہے نا, میں تو نہ کر رہا ہوں, نہ کوئی اور کر رہا ہے. عدالتوں پاکستان کی عدالتوں. اچھا مجھے ایک بات بتائیے, اچھا اس کے طریقہ کار کیا ہے؟ آپ مجھے ایک شخص ہے وہ کور کمانڈر ہاؤس کے باہر کھڑا ہے, پتھراؤ کیا جا رہا ہے, ڈنڈے مارے جا رہے ہیں, وہاں لوگوں کے اندر سارے گھر کو جلا دیا گیا ہے. اس کے لیے آپ ثبوت مانگتے ہیں جی ویڈیو لا دیں, ویڈیو بھی آ گئی, انہیں جی اس کی پروسیکیوشن ٹھیک نہیں ہوئی. بھائی وہ وہاں ملوث موجود ہے موقع پہ. اچھا کیا 9 مئی میں جو اس وقت برطانیہ میں سزائیں ہوئی جو حملہ آور تھے وہاں پہ ایسے سزا ہوئی تھی نا, مہینے میں انہوں نے اٹھا کے پرے مارا تھا. سر سوال یہ ہے کہ جو لوگ, اچھا اس میں کچھ چلے بے گناہوں کی سزا ہو گئی ہیں, ان کے پاس اپیل کا رائٹ ہے, جو وہاں موجود نہیں تھے یا جو یہ کہیں کہ اپنے آپ کو ثابت کریں کہ بھئی میں شاہ محمود صاحب کو سزا نہیں ہوئی, فواد چودھری کو سزا نہیں ہوئی نا. اچھا میں گزارش کر دیتا ہوں, فواد چودھری صاحب وہاں موجود ہیں, سزا نہیں ہوئی. عطر بھائی کچھ جلدی سے سر جی بولیے. جی میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں, دیکھیں 9 مئی کو جو بدقسمت واقعات ہوئے, لیکن آپ اس کو آئسولیشن میں کیوں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہی تو پوائنٹ ہے کہ جب آپ آئین اور قانون کو توڑتے ہیں تو اس سے برائی نکلتی ہے. 9 مئی سے پہلے کیا ہوا؟ آئین کو توڑا گیا, وقت پہ الیکشنز نہیں کروائے گئے, بار بار کہا گیا کہ جی الیکشنز کروائے جائیں, کہا گیا نہیں کروائیں گے, کس طرح کی نگران حکومتیں آئیں, وہ کیا کچھ کرتی رہیں. تو یہی تو یہاں پہ مقدمہ ہے کہ جب آپ آئین اور قانون عطر بھائی یہ 9 مئی کے واقعات کسی ایسے نہیں, عطر بھائی 9 مئی کے واقعات جو ہیں پروٹیسٹ میں نہیں تھے کہ الیکشن کے لیے. الیکشن کیوں نہیں ہوئے اس میں بھی میں جناب آپ کو کس نے بتا دوں گا. الیکشن عمران خان صاحب کی مرضی سے نہیں ہوئے تھے, یہ ایگریمنٹ ہو چکا تھا, الیکشن ہونے والے ہیں. ادھر سے نکال سکتے ہیں.
اگر خدا نخواستہ آئین اور قانون کے ساتھ وہ نہ کیا جاتا تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بدقسمت واقعات ہوتے؟ نہیں، میں بتاتا ہوں کہ واقعات کیوں ہوئے. واقعات اس لیے ہوئے کہ ہم نے عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک کمپین چلا دی تھی کہ عمران خان صاحب ہماری ریڈ لائن ہے، ان کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہوگا یا پولیس پکڑنے آئے گی، ہم ان کو انگلی نہیں لگانے دیں گے. کیا اس ملک کے اندر، اس ملک سے عمران خان بڑھ کے ہیں، نواز شریف صاحب بڑھ کے ہیں، زرداری صاحب بڑھ کے ہیں؟ نجم بھائی کی بات کوئی بھی ملک سے بڑھ کے لیے نہیں ہے، لیکن کوشچن وہی ہے، جب آپ آئین اور قانون کو پس پش ڈالتے ہیں اس کے نتیجے میں ہمیشہ برائی سامنے آتی ہے.